अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं अख्तर कमाल ट्रेनर, आपका लाइफ कोच। और बहुत अरसे से मेरा जिस तरीके से आपसे कमिटमेंट था, हो पोनो पोनो, जो एक बहुत ही यूज़फुल, इफ़ेक्टिव एंड सेंचुरी ओल्ड एक टेक्निक है, उसके बारे में मैं आपसे कुछ बताऊंगा। लेकिन ड्यू टू सम अदर प्री ऑक्यूपेशन आई कुड नॉट डू सो। और दोस्तों, जब मैंने ये पहली दफ़ा इसका नाम सुना हो पोनो पोनो, तो मुझे भी बड़ा एक अजीब सा वो लगा कि यार ये किस ज़बान का लफ्ज़ है, ये क्या एक अजीब सी चीज़ है। तो फिर मैंने इसकी मुतअद्दिद यूट्यूब वीडियोस और बुक, और फिर अपने उस्ताद मोहतरम की ज़ेर निगरानी जो चीज़ें एक रिसर्च पे का एक मेरा तरीक़ाकार है, उसके जानकारी के लिए मैं इसके अंदर मैंने खोज लगाई और मैं जाता रहा इसमें कि यार ये देखें तो सही क्या है। लेकिन मैं फिर आप लोगों को एक चीज़ क्लेरिफाई कर दूं कि हो सकता है कि ये मेरी वीडियो जो जिन लोगों की रिक्वायरमेंट थी और जिस मुल्क में ये होता है और बड़ा इफ़ेक्टिवली हो रहा है, वहाँ इस चीज़ का बड़ा एक जैसे कहना चाहिए कि एक इसकी यूटिलिटी हो। और वो ये है कि बिफोर स्टार्टिंग दिस थिंग, एंड आई ऑलरेडी टोल्ड यू अबाउट द विजुअलाइजेशन, द क्रिएटिव विजुअलाइजेशन, द लॉ ऑफ अट्रैक्शन and the major differences between the conscious and subconscious mind। तो ये तमाम एक्सरसाइजेस जिन लोगों को जो इसके बारे में पता है, वो ज़्यादा इससे इफेक्टिव एंड बेनिफिटेड होंगे। दोस्तों, इसकी जो एटोमोलॉजी है वो तो बड़ी एक लंबी चौड़ी किस्म चीज़ है कि दिस इज़ क्या है वो पोनो पोनो के दिस इज़ आल्सो कॉल्ड द हवाईयन हीलिंग थ्योरी। लेकिन इसकी जो एक बड़ी टू लाइनर है, मैं बड़े शॉर्ट करके बता रहा हूँ। वो कहते हैं कि जी, मैजिकल एंड प्रॉम्प्ट वे टू हील योर वुंड्स, नेगेटिविटी एंड ऑसम लाइफ थ्रू दिस टेक्निक। ये मैंने खुद पर्सनली अपने ऊपर इस्तेमाल नहीं की है। जैसे मेरा एक तरीक़ाकार है कि एक चीज़ को अपने ऊपर इस्तेमाल करके उसके जो असरात हैं और वो फिर मैं आपको लोगों को बताता हूँ। बेसिकली ये जो इमोशनली जो डिस्टर्बेंस जिनकी है और ट्रॉमा में हैं वो लोग, और जो बहुत ज़्यादा जिनके अंदर नेगेटिविटी मैं दोबारा इसको रिपीट कर रहा हूँ कि इमोशनली डिसऑर्डर, इमोशनली वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है और उनको किसी किस्म का इमोशनली ट्रॉमा है, पास्ट, फ्यूचर, प्रेजेंट या जो भी जिस तरीके का है। और ख़ास तौर से वो लोग जिनकी ज़िंदगी का पूरा दायरा कार और उनके अतराफ़ में, उनकी नेचर में, उनकी डीलिंग में, उनके लोगों से कम्युनिकेशन में एक तरह का तंज और एक जिस तरह कहते हैं कि एक कड़वा करेले वाली सिचुएशन, और एवरी टाइम दे आर जस्ट इन अ मोड ऑफ नेगेटिविटी, उन लोगों के लिए ये इफ़ेक्टिव है। तो लिहाजा उस मालिक का बड़ा एहसान है कि मैं इन चीज़ों से दूर हूँ। तो लेकिन मैंने इसको अपने तौर से जो भी इसका वो किया है वो मैंने बताया है कि मैं आपको फीडबैक करूँ। तो रोंडा बायरन की फॉर्चुनेटली तमाम बुक्स जो है वो एक बड़ी वर्ल्ड फेम रही। मैजिक है, हीरो है उसमें, और द सीक्रेट है जिस पे मूवी भी बनी और वो भी वर्ल्ड फेम और बड़ी एक जैसे कहते हैं क्लासिक वो है। इत्तेफाक से मेरी लाइब्रेरी में ये तमाम बुक्स हैं, और ख़ास तौर से जो मैजिक है, रियली मैजिक हैज़ चेंज माय लाइफ। और आने वाले वक्तों में जिस तरीके से हम वो मैं कहता हूँ कि कभी ये मिलेगा तो उस पर भी वो करेंगे। दोस्तों, जो वटाली जिसने कि सीक्रेट मूवी का और वो तमाम प्लॉट और ये सारा वो कुछ किया, और ही इज़ अ इंटरनेशनल कोच, और कभी कभी खादिम को भी वो इनवाइट किया जाता है उसके लेक्चर के लिए, तो मैं सुनता रहता हूँ अक्सर और ये तमाम चीज़ें करता हूँ। लेकिन इस हो पोनो पोनो टेक्निक का जो खाली के वो कोचिंग, तो अभी जो इटाली साहब इज़ अ लिविंग लीजेंड, लेकिन इसको काफ़ी अर्से पहले डॉक्टर ल्यू हेवन जो है उन्होंने किया, ह्यू हेवन ने। अब इसकी कहानी इतनी है कि सॉरी कि एक हॉस्पिटल था और मेंटल हॉस्पिटल था, और उसमें बड़े ख़तरनाक किस्म के जो एक जिसे कहना चाहिए कि बहुत ही ख़तरनाक क्रिमिनल थे, और वो वहाँ पर जो है उस हॉस्पिटल में थे। और वहाँ एक पूरा एक जिस तरह कहना चाहिए कि तमाम एक एक बड़ी बुरी सिचुएशन थी, जो इवन जो अमला था वो भी उनके साथ कोऑपरेट करने के लिए तैयार नहीं था। एक वैसा वक्त आया था कि अमूमन ऐसा होता है कि मेडिकल एथिक्स होती हैं कि नहीं यार, इनको मुझे जो है इनको अच्छा हमने वो करना है, ये हमारा मेडिकल एक एथिक्स है और हमने इस पर अमल करना है, और ये जिस तरह के भी इनके हालात हों हम इनका साथ देंगे वगैरह वगैरह। लेकिन वहाँ बहुत ही बुरी हालत थी, लड़ना झगड़ना, मार कुटाई,
اور ایک شبی لکس اور ایک جسے کہتے ہیں ڈیزرٹڈ لک، اور ایک بری حالت تھی اس ہاسپٹل کی، اور کوئی 0% ریشو تھا کہ وہاں پر کوئی امپرومنٹ یا ہیلنگ کا یا اس طریقے کا سارا کچھ وہ ہو. اور موسٹلی ایسا ہوتا تھا کہ جو ان کا جو اسٹاف تھا اس کو اسی کوشش میں رہتا تھا کہ یار سم ہاؤ کوئی ہم ایسی ویکیشن ہو یا کوئی ایسی چھٹی ہو ہم لے جائیں، اس چیز سے فیس آف نہیں کر سکے. ڈاکٹر ہیو لین کا یہاں پر انڈکشن ہوئی، اور ہی واز اے ویری دیٹ ٹائم اے ویری فیمس سائیکیٹرک اور بڑا اچھا ڈاکٹر تھا. اور وہاں کی جو بورڈ کی انتظامیہ تھی ہاسپٹل کی، انہوں نے کہا کہ یار تمام حربے ہم نے استعمال کر لی ہیں، اب کوئی ایسا کچھ انکنوینشنل کوئی ایسی چیز ہو، کوئی امپرومنٹ ہو اور اس سے ہماری جان چھوٹے اور یہ ساری چیزیں ہوں. ہیو لیمن وہاں پر آتے ہیں اور آنے کے بعد دیکھتے ہیں کہ وہ جو کہ وہاں کی صورتحال ہے. اور بڑی انٹرسٹنگ بات یہ کہ وہ کسی مریض سے کانٹیکٹ نہیں کرتے، کسی پیشنٹ سے وہ نہیں جاتے کے پاس جاتے یا اس سے حالات وہ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جسٹ گیو می دی فائل آف آل کرمنلس، اور یہ کرمنل مینس کہ جو پیشنٹ ہے، اور وہ ہفتوں اس چیز میں وہ لگا دیتا ہے کہ اس کا مطالعہ کرتا ہے. اس میں یہ پتہ چلتا ہے کہ بہت ہی خطرناک قسم کے وہ ہیں. کسی کو ٹراما ہے، کسی کو جو ایموشنلی ڈس آرڈر ہے، اس کو کسی کے ساتھ ریلیشن شپ ایشو ہے، کسی کے ساتھ اینیمیٹی، ہیٹرڈ. مقصد یہ نہیں ون ورڈ کے جو سراؤنڈنگ میں جو نگیٹیوٹی اتنی جو ہے وہ ریوالو ہو رہی ہوتی ہے کہ وہ اس کا جو ہے مطالعہ، مقصد اس کو ساری اس کی جانکاری ہو جاتی ہے. اور وہ یہ کہتا ہے کہ میں اس کو ایز اے چیلنج لیتا ہوں، اور میں آپ سے وہ یقین دلاتا ہوں کہ میں 100% جو ہے اس کو کام کروں گا اور اپنا مشن جو ہے پورا کمپلیٹ کروں گا اس میں. اب دوستو میں اس کو تھوڑی دیر کے لیے شارٹ اس کو تو رکھی aside and I'm telling something about یہ. Most of the people has contacted me and they have a very pat and unique question کہ we are doing creative visualization and we firmly believe in law of attraction, but we are not getting any useful thing or result or beneficial. تو دوستوں خاص طور سے آپ یہ چیز بھی کر کے دیکھیں جہاں اور آپ نے ٹیکنیک استعمال کیے ہو پونو کے بارے میں. تو آج ہو سکتا ہے کہ میں اس کو 2 حصوں میں اس چیز کو جو ہے سم اپ کروں اپنا، لیکن آج جسٹ اس کی ایک چھوٹا سا بریف انٹروڈکشن دینا تھا. دس از کالڈ ہوائین تھیوری، اور اس کو جو ہے ڈاکٹر لیو ہیون نے کیا. اور ہاسپٹل کا واقعہ میں نے اس لیے بتایا مختصراً کہ وہاں پر بہت ہی بڑے آپ اندازہ لگا لیں گے کہ اس سے زیادہ ڈیزاسٹرس پوزیشن کیا ہوگی کہ ایک دوسرے کو مرنے مارنے پہ عملہ بھی ڈر رہا ہے. اور ایک چیز اور تھی کہ 24 آورس ان کو چین میں زنجیروں میں جکڑا ہوا ہوتا تھا کہ وہ کہیں اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچا لیں، کہیں اسپتال کے عملے کو نہیں نقصان پہنچائیں اور اس طریقے کا وہ کریں. ایون جو وائٹ واش یا اس طرح کی جو چینج آف لائٹ یا یہ جو چیزیں جو رینوویشن کی تھی وہ بھی عرصے سے نہیں ہوئی تھی. اینڈ دیٹ از آلسو اندر تھنگ. ایکسٹیریئر جو ہے آپ کا جو امپیکٹ ہے وہ انٹیریئر پرسنالٹی پہ پڑتا ہے. لیکن آل آف اے سڈن، ناٹ آل آف اے سڈن، کہ کانسٹنٹلی یہ ایک بڑی سکسیس اسٹوری کہ کس طریقے سے وہ تمام حالات چینج ہوئے اور کیسے لوگوں کو شفا ہوئی. اور اس حد تک شفا ہوئی کہ ان کے گھر والے بھی حیران تھے. اور پھر بعد میں انہوں نے ہوائین پریکٹس جس کو کہ ہو پونو کرتے ہیں اس کو کیا. سیکنڈ پارٹ میں انشاءاللہ آپ کو یہ بتاؤں گا کہ اس کو کس طریقے سے پریکٹس کیا جاتا ہے. بیسیکلی دس از دی 4 ورڈ ہیں اور اس کی انچانٹنگ ہے، اور ود کنوکشن، ود دی فرم بلیو، اور اس کے ساتھ کہ یار یقین کے ساتھ. اور جس طریقے سے ویژولائزیشن کا ایک عمل ہوتا ہے کہ یار چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، اچھی ہو رہی ہیں، اور میرے سراؤنڈنگ میں سے جو ہے نگیٹیوٹی اسپریڈ ہو رہی ہے، اور نگیٹیوٹی جو ہے نکل رہی ہے، اور میرے اراؤنڈ میں جو ہے پازیٹیوٹی وہ ہو رہی ہے، اور یہ ساری چیزیں. تو آج جسٹ میری ایک بہت عرصے سے کمٹمنٹ تھی، اور یہاں لوکل تو نہیں لیکن باہر کافی لوگوں سے میرا اس سلسلے میں تھا کہ یار ہو پونو، کیونکہ یو نو ویری ویل ان دا ویسٹ دس از اے ویری کامن phenomena, broken the relationship, the single parents, emotionally traumas, emotional disorder, and the one reason in the root cause is the negativity. So today is just a tip of the iceberg regarding ho pono. انشاءاللہ میں جو اس کی جو سیکنڈ پارٹ ہوگا اس میں اس کی پریکٹس بھی بتاؤں گا، اور آپ کو میں یہ بھی بتاؤں گا کہ اس کو میں نے کس طریقے سے قرآن احادیث کے حوالے سے کہ اس میں کیا ایسے میجیکل ورڈ ہیں یار، کیسے اس طریقے سے ایسی چینجز ہو گئی
لیکن دوستوں دو باتیں جو زندگی کی سب سے اہم ہے کہ فرام دا کور آف یور ہارٹ وچ از کالڈ، ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو خشوع اور خضوع کہتے ہیں، یہ اس کی ایک بنیادی شرط ہے. سیکنڈ ون از کہ جو یہ چار الفاظ ہیں، اس کی روح میں، اس کی گہرائی میں، اس کی ان ڈیپتھ میں جا کے اور اس کو اسی طریقے سے اس کی جو ادائیگی ہے وہ آپ کریں تو ایٹ لیسٹ میں آئی کین گارنٹی یو کہ if you are well versed about the other things like difference between the conscious, subconscious, law of attraction and visualization, creative visualization, تو I can guarantee you کہ یہ جو ہے نا it will be work. تو انشاءاللہ سیکنڈ جو میرا ایپیسوڈ جو اس کا پروگرام کا جو حصہ ہوگا تو اس میں اس کی پریکٹس کس طریقے سے کرتے ہیں، کیا وہ چینٹنگ والے الفاظ ہیں، کس طریقے سے ان کی ادائیگی کرنی، کیا اس کا پروٹوکول ہے، اور کیسے آپ کو وہ ایک امیزنگ رزلٹ ملیں گے. اینڈ ٹوڈے یو نو کہ آج اس کا یہی حصہ تھا. اینڈ آئی اگین ریکویسٹ یو ٹو لائک، سبسکرائب اینڈ کمنٹس مائی ویڈیو، خاص طور سے سبسکرپشن میں جو آپ کو بیل آئیکن دبانا ہے تاکہ کنٹینیوٹی ہو، آپ کو ملتی رہیں چیزیں اور آٹومیٹکلی میری ویڈیو ملے. اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا خیال کریے اور خود خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش رکھیے. اینڈ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. گاڈ بلیس یو. ہیو اے نائس ایوننگ. تھینک یو.